بسم اللہ الرحمن الرحیم خیر الناس میاں فو الناس سیدنا کریم اور سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ تم سکھ سے دے عمران صدیقی صاحب منا پروجیکٹ بلوان تین ایک سال تو ہو گئے اس تھوڑے ایکسیڈنٹ نا جی تین سال ہو تین سال ہو گئے نندے بچے لاد ایکسیڈنٹ ہویا اللہ تعالیٰ عمران صدیقی باقی بھی جتھے میرے معذور دوست ہیں اللہ تعالیٰ انہوں سکھ سے دے اللہ تعالیٰ انہوں نے گھر تے اپنا فضل و کرم فرمائے میں ہر معذور دے محبت ہے اور کیونکہ جدوں میں بیٹھا نا عمران صدیقی صاحب میں دسیا کہ ساڈا بیسیکلی ہے نا گاؤں یا علاقہ وہ ہے سیالکوٹ چونڈا چونڈا دے میں بڑی عقیدت ہے چونڈا دا قبرستان بڑا خوبصورت سجایا نا جی سندھو صاحب نام دے نام تو نہیں یاد بڑا سندھو صاحب اللہ تعالیٰ سندھو صاحب اور چونڈا دے لوگوں دے گھر دے وچ سبرتا فرمائے میرا چونڈا اور سندھو صاحب دی عظمت نو اے سلام کیوں قبرستان دے وچ ہوندا بہت خوبصورت ورک ہے اچھا عمران صدیقی صاحب جی جی ہن تہاڈا کی حال ہے کدوں آپریشن ہویا میرا جی دو ہفتے ہو گئے آپریشن ہویا جی اچھا اگے ہن ماشاءاللہ کافی محسوس کر رہا میں بہتر ہوں اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب نے بہت تسلی دتی مینوں کہ انشاءاللہ تو نا 15 دن دے اندر اندر جنا چلنا شروع کر دے گا تے تسی سارے میرے واسطے دعا کرو کہ میں 15 دن دے اندر چلنا شروع کر دا تے روزی کما لاں میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں سارے تسی میرے واسطے دعا کرو میں عمران صدیقی ولد محمد صدیق صدیقی مونا پروجیکٹ وڈا کالونی بلوان جی میں فیض موری ہاسپٹل داخل ہویا تے میں انہاں نوں فون کیتا وی منشے صاحب میرا نا ہے مجبور بہت ہاں میں ٹھیک ہے تو میرا آپریشن ہے تو آپریشن واسطے میری تھوڑی ہیلپ کر دیو ان شاء اللہ تعالیٰ انہوں نے میری بہت ہیلپ کی ہے اللہ تعالیٰ انہوں نے میرے ہر ایک من زیادہ دے انہوں نے اللہ تعالیٰ عزت بنائی رکھے انہوں نے دونا چونا رزق عطا کرے اللہ تعالیٰ انہوں نے میرا بہت ساتھ دیتا بہت ساتھ دیتا انہوں نے میں مشکور ہاں راجا ادھیر پردیسی صاحب دا ایک اور اٹلی ویسے میرا پنڈ دن اور اسی طرح اقبال صاحب ساڈے سچ اکمال لیڑے تو انہوں نے محبت میں بے حد مشکور ہاں اور میرے سفر دے وچ حاجی سکندر یار بلوانا میرے پنڈ دے بزرگ نا انہوں کی میرا بہت زیادہ محبت ہے اور حاجی رحمت خال بنولا ڈیلر غلہ منڈی بلوال حاجی رحمت صاحب انہوں دے بچے چودھری دانش چودھری عبائس اللہ تعالیٰ انہوں دے گھر تے انہوں دے مشن تے انہوں دے مرومی تے اپنا فضل کرم فرمائے انہوں نے میرا بہت زیادہ محبت اور میرا ویلفیئر دا سفر آسان ہے میں چاہنا کہ معذور طبقہ ہے مفلوج طبقہ ہے انہیں چلایا جائے ہوں میں جب اتنے آیا چھوٹے چھوٹے بچے ویکھن بیٹھتے بندہ پیا میں گائی جیڑی وہ ویسے سروں اتے ہے جی تو بڑے حالات خراب نو سن چاہیے معذوراں واسطے رل مل کے کام کرنا میں اپنے علاقے یہ گزارش کرسا کہ کیونکہ میں سفر وچ پے گیا لہٰذا میرا ساتھ دیو تاکہ معذوراں دی زندگی نہ آسان بنایا جائے انہیں اپنے نال شانہ بشانہ چلایا جائے ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ آؤ اپنے اپنے پاکستان نو مضبوط کرنے واسطے مستحکم کرنے واسطے جڑا مفلوج اور معذور طبقہ ہے انہوں نے اپنے نال چلایا جائے اللہ تعالیٰ ساڈا ملک پاکستان چپا چپا ذرا ذرا اپنا فضل کرم فرمائے عمران صدیقی صاحب انہوں دا گھر انہوں دے مرحومین اللہ تعالیٰ فضل کرم فرمائے اللہ تعالیٰ انہوں دیاں پریشانیاں باقی معذور دوستوں کی پریشانیاں اللہ سب تعالیٰ سب نو سکھ سے دے میں مشکور ہاں انہیں اتنی محبت کیتی انہوں دے گھر دے جی انہیں میرے نال بڑی محبت کیتی اللہ تعالیٰ سب دی خیر فرمائے مہربانی